खुदा का जिंदा पाक कलाम शेयर करें। Praise the Lord. Thank you so much, Sister Sabah. खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद ने एक बार फिर से हमें ये मौका दिया कि हम खुदावंद के कलाम की गहराइयों को, इसकी सच्चाइयों को समझ सके, क्योंकि हम सब जानते हैं कि खुदावंद का कलाम जो है वो एक गहरा समंदर है और इसकी गहराई में हम जितना डूबते चले जाएं, इसकी जो गहराई है वो बढ़ती चली जाती है। और खुदावंद बारहा हमें ये मौके फराम करता है, हमें नई सांसें देता है कि हम खुदावंद के कलाम को सीख सकें और इसको अपने अंदर ले सकें। हालेलुया। सो खुदावंद के नाम को जलाल देते हुए, उसके हजूर में झुकते हुए खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानने की कोशिश करेंगे। सो आज का जिंदा कलाम जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो है तौबा के लिए बुलाहट। खुदावंद जो है वो तौबा के लिए, जो लोग खुदावंद से दूर हैं, जो खुदावंद के नाफरमान हैं, जो खुदावंद के साथ नहीं चलते, खुदावंद उनको बुलाता है। हालेलुया। सो हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से देखेंगे योएल की किताब, उसका 2 बाब और उसकी 12 और 13 आयत में बहुत ही खूबसूरत बात है जो कि सीखने के लिए है। हालेलुया। जिस तरह हम सब जानते हैं कि हम इन दिनों में जो कि रोजे अयाम से गुजर रहे हैं और बहुत से बहन भाई जो है वो रोजा रख रहे हैं। सो हम इसमें देखेंगे कि जो यहाँ पर रोजे का भी जिक्र हुआ है कि खुदावंद किस तरह हमसे तौबा चाहता है, कि हम किस तौर से खुदावंद के हजूर अपने गुनाहों का इकरार करें। खुदावंद कैसी तौबा आज हमसे चाहता है। हालेलुया। सो आए हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से पढ़ते हैं योएल की किताब, उसका 2 बाब और उसकी हम 12वीं आयत और 13वीं आयत पढ़ेंगे। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, लेकिन खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोजा रख कर और गिरयाजारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ, और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जो हो, क्योंकि वो रहीम और मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है और गजब नाजिल करने से बाज रहता है। हालेलुया। पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन हम सबको बहुत बरकत दे। सो अजीजों, इसमें हम देखते हैं कि खुदावन फरमाता है, तौबा के लिए खुदावंद की आज आवाज है कि खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोजा रख कर और गिरया जारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रज्जू लाओ। खुदावंद का कलाम हमें यहाँ पर मैं अब पर जोर डालूंगी कि लिखा है अब भी। इसका मतलब है कि जिस अयाम से हम गुजर रहे हैं या जिन दिनों से हम गुजर रहे हैं, जो सांसें खुदा ने हमें दी है, खुदावंद हमें मौका दे रहा है। खुदावंद हमें कह रहा है कि अब भी पूरे दिल से और रोजा रखकर, खुदावंद हमें कह रहा है कि हमारी तौबा कैसी होनी चाहिए कि हम रोजे में झुक जाएं। अगर आज हम गुनाहों में जिंदगी गुजार रहे हैं या हम गुनाह में जिंदगी गुनाह से हमारी जिंदगी गुजर रही है एवरी डे और हम खुदावंद को नहीं जानते, हमने खुदावंद को नहीं जाना, खुदा के हुक्मों को नहीं जानते, तो खुदावंद की आज ये आवाज है कि अब भी हमारे पास ये मौका है। खुदावंद कह रहा अब भी अगर तुम पूरे दिल से क्या करो, रोजा रखकर। कितनी खूबसूरत बात है कि कितना खूबसूरत तरीका है कि हमें किस तरह तौबा करनी है, हमें रोजा रखकर। अगर आज हमारे पास ये मौका है, हम इन अयाम से गुजर रहे हैं, तो खुदावंद की आवाज आपके लिए ये है। बहुत से बहन भाई जो रोजा रख रहे हैं, आप देखें कि आप किस लिए रोजा रख रहे हैं। क्या आप तौबा के लिए रोजा रख रहे हैं या अपने मतलब के लिए रोजा रख रहे हैं? यहाँ पर जो बात हो रही है वो है कि तौबा के लिए खुदावंद हमें तौबा के लिए बुलाता है। खुदावंद की ये बुलाहट है कि हमें रोजा रख कर अपने गुनाहों का इकरार करना है, हमें खुदावंद के हजूर अपने गुनाहों के लिए मातम करना है।
जिस तरह कोई अजीज हमें छोड़ कर चला जाता है तो हम किस तरह उसके लिए मातम करते हैं, हम खाना छोड़ देते हैं, हम हर रोज रोते हैं, उसकी उसकी यादों में, उसकी बातों को याद करते करते हम रोते हैं, हम मातम करते हैं। क्या आज हम अपने गुनाहों के लिए रोते हैं? क्या आज हमने अपनी जिंदगी पर गौर किया है कि हम किस तरह गुनाहों में जिंदगी गुजार रहे हैं? अजीजों, जब हम गुनाह में जिंदगी गुजारते हैं तो खुदावन जब जमीन पर नजर करता है और वो देखता है कि मेरे लोग किस तरह गुनाह में जिंदगी गुजारते हैं, तो खुदा की आंखों से आंसू बहते हैं, वो हमारे लिए रोता है, वो पछताता है कि मैंने इंसान को क्यों बनाया जब वो गुनाह में जिंदगी गुजारे। तो खुदावन की ये आवाज है, खुदावन ने मुझे और आपको इसलिए बनाया है कि हम उसकी हम्द करें, ना कि गुनाह पर गुनाह करते चले जाएं। सो इस तरीके को हमें अपनी जिंदगी में लेना है कि जब हम गुनाह में है तो हमें पूरे दिल से, आधे दिल से नहीं, पूरे दिल से खुदावंद के हजूर झुकना है और तौबा करनी है। ये नहीं कि आधे दिल से जब तक हमारा रोजा है तो हम खुदावंद के हजूर झुके रहे, गीत गाते रहे, प्रस्तिश करते रहे, और जैसे ही रोजा खुले और हम वही दुनिया की रंगरलियों में मिल जाएं, गाने देखे, फिल्में देखे और वो सब काम करें। क्या हम उसी वक्त तक हमें खुदावंद के हजूर झुकना है? नहीं, हमें पूरे दिल से खुदावंद के हजूर में झुकना है, क्योंकि खुदावंद को हमारा आधा दिल नहीं, पूरा दिल चाहिए। वो चाहता है कि हम पूरे दिल से उसके हजूर में आए, गिरयाजारी करें और खुदावंद की तरफ रजू लाएं। अगर हम आज अपने ट्रैक से उतर गए हैं, बहुत से बहन भाई हैं, हम इंसान हैं, इंसान होते हुए हमसे बहुत सी गलतियां, बहुत सी खताएं हो जाती हैं। हम तौबा करके अपने पूरे दिल से भी तौबा कर लेते, खुदा उनको मान भी लेते, लेकिन इंसान होते हुए हमसे गलती खता हो जाती और हम उस ट्रैक से उतर जाते हैं। लेकिन खुदा बारहा हमें मौके फराम करता है, वो बार बार हमें ये सांसें देता है, हमें बार बार एक नया दिन देता है ताकि हम फिर से उसकी तरफ रजू लाएं। आज अगर कोई बहन भाई अपने जो ट्रैक से उतर गया है, खुदावन की तरफ से मुड़ गया है, तो खुदावन का ये कलाम उसके लिए है, मेरे लिए, कि अगर हम अपने राहों से फिर गए तो हम फिर से खुदावन की तरफ रजू लाएं। हालेलुया। 13वीं आयत में लिखा है, और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावन अपने खुदा की तरफ मतवज्जो हो जाए, अपना पूरा ध्यान, अपनी सोचें, अपने ख्याल खुदावंद की तरफ लगा दे। अपनी फिक्रों को हमें भूल कर हमने देखना है कि हम किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं, हमें अपने कपड़ों को नहीं देखना। बाज दफा हम ऊपर से बहुत साफ बनकर खुदावन के हजूर में आते हैं, अपने कपड़ों को देखते हैं कि हम पाक और साफ लगे। हम रोजों में देखते हैं कि हम अपने सरों पर तेल डालते हैं, मुंह धोते हैं बार बार, अच्छे कपड़े पहनते, साफ कपड़े पहनते कि हमने रोजा रखा है। लेकिन खुदावन का कलाम आज हमें ये बता रहा है कि हमें अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करना है। हमें अपने दिलों के अंदर झांकने की जरूरत है। अगर ऊपर से हम जितने मर्जी साफ बन जाएं, खुदावन को इससे कोई मतलब नहीं है, खुदावन को इससे कोई गर्ज नहीं है। खुदावन चाहता है कि हम अपने दिलों को साफ करें, अपने दिलों को चेक करें। खुदावन को हमारा दिल चाहिए, खुदावन को हमारे जिस्म से नहीं कोई गर्ज। खुदावन चाहता है कि हम पूरे दिल से, और अपने दिल को साफ करने की जरूरत है। हम अपने दिलों को चेक करें आज, क्या हमारे दिलों में किसी के लिए कोई नफरत तो नहीं, किसी के लिए कोई नाराजगी तो नहीं, किसी के लिए कोई गुस्सा तो नहीं, किसी के लिए कोई लालच तो नहीं, किसी के लिए कोई हसद तो नहीं। चेक करें आज हम अपने आप को, ये वक्त है अपने आप को चेक करने का, अपने दिल को चेक करने का। बहुत दफा हम दूसरों पर उंगलियां उठाते हैं लेकिन हम अपने अंदर नहीं झांक कर देखते। लेकिन आज खुदावंद हमें कह रहा है कि हमें अपने आप को चेक करने की जरूरत है, हमें अपने दिल को चाक करने की जरूरत है। अगर हमारे दिल में बदी है तो उसे निकाल दे, अगर हमारे दिल में हसद है तो उसे निकाल दे, अगर हमारे दिल में किसी के लिए नफरत है, गुस्सा है, कोई भी ऐसी बात है जिसे आप और आपका खुदा जानता है, तो उसे अपने दिल से निकाल दें और खुदावन की तरफ क्या हो जाए, मुतवज्जो हो जाए। हालेलुया। अपने अक्सर देखा होगा जब
کوئی ٹیچر ایک بچے کو پڑھا رہا ہوتا ہے تو وہ اگر بچے کا دھیان ادھر ادھر ہوتا ہے تو ٹیچر کیا کہتا ہے کہ میری طرف متوجہ ہو، مجھے دیکھو، میری بات کو سنو، میں جو سمجھا رہا ہوں اس کو سیکھو. تو وہ ہمارا جو دھیان ہے وہ اپنی طرف لگانا چاہتا ہے تاکہ ہم اس کی بات کو سمجھ سکے، اسے جان سکے. آج خداوند بھی ہم سے یہی چاہتا ہے کہ ہم اس کی طرف متوجہ ہو جائے، اس کے کلام کی طرف دھیان لگانا شروع کر دے، اس کے حکموں کو ماننا شروع کر دے، اپنا پورا دھیان اس کی طرف لگا دیں. ہاللیلویا. آگے لکھا ہے کیونکہ وہ رحیم اور مہربان، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی اور غضب نازل کرنے سے باز رہتا ہے. ہاللیلویا. ہمارا خدا کتنا پیارا خدا ہے، ہمارا خدا کتنا مہربان خدا ہے، وہ ہم سے کتنا پیار کرتا ہے کہ وہ رحیم ہے، وہ مہربان ہے. جب ہم خطا کر جاتے ہیں عزیزو، تو جب ہم اس کے حضور میں آ کر گڑ گڑاتے ہیں، ہم روتے ہیں، تو وہ ہم پر مہربانی کرتا ہے کیونکہ وہ بہت رحیم ہے. اس کے دل میں ہمارے لیے پیار اور محبت ہے. ہاللیلویا. وہ قہر کرنے میں دھیما ہے، وہ ایک دم سے نہیں قہر کرتا جس طرح ہم ایک دم سے غصے میں آتے ہیں اور کسی کو تھپڑ مار دیتے ہیں، یا غصے میں آتے ہیں کسی کو قتل کر دیتے ہیں، غصے میں آتے ہیں بہت سی گالی گلوچ کر دیتے ہیں. نہیں، ہمارا خدا جو ہے وہ اپنا قہر نازل کرنے میں کیا ہے؟ دھیما ہے. وہ شفقت میں غنی ہے. ہاللیلویا. اور غضب نازل کرنے سے باز رہتا ہے. پریز دی لارڈ. ہم دیکھیں گے کہ کس طرح خداوند پاک خدا جو ہے وہ غضب نازل کرنے سے باز رہتا ہے. خدا نے جو ادھر لکھا ہے اس نے کیا بھی ہے. اگر ہم یونا کی کتاب میں دیکھیں عزیزو، تو ہم سب اس واقعہ کو، سٹوری کو جانتے ہیں کہ جب خداوند جو ہے یونا کو بھیجتا ہے نینوا میں اور وہ ترسیس کو بھاگ جاتا ہے، یہ خداوند کی بلاہٹ ہوتی ہے ان لوگوں کے لیے جو گناہ میں زندگی گزار رہے ہوتے، اس شہر کے لیے جسے خداوند تباہ نہیں کرنا چاہتا. وہ اپنے بندہ کو بھیجتا ہے اپنا پیغام دے کر. ہاللیلویا. اگر ہم دیکھیں یونا کی کتاب، اس کا 3 باب اور اس کی 4 آیت سے میں پڑھوں گی، تو یہاں پر ہمیں اس بات کا پروف ملتا ہے جو کہ ہم نے یوئیل کی کتاب اس کے 2 باب اور اس کی 13 آیت میں پڑھا ہے ابھی کہ کس طرح خداوند رحم کرتا ہے، وہ کس طرح مہربان ہوتا ہے، وہ کس طرح غضب نازل کرنے سے باز رہتا ہے. پریز دی لارڈ. سو آئے ہم خدا کے کلام میں سے دیکھیں یونا نبی کی کتاب، اس کا 3 باب اور اس کی 4 آیت میں ہم پڑھیں گے. لکھا ہے، اور یونا شہر میں داخل ہوا اور ایک دن کی راہ چلا. اس نے منادی کی اور کہا 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا. یہاں پر خداوند کا غضب تھا ان کے اوپر. یہاں پر خدا چاہتا تھا کہ میں ان لوگوں کو تباہ اور برباد کر دوں. یہ پیغام اس نے کس کے تھرو بھیجا؟ یونا کے تھرو بھیجا کہ وہ لوگوں کو جا کر بتائے کہ میرا غصہ بہت بڑھ چکا ہے، میرا غضب بہت تم پر بڑھ چکا ہے، تم بہت گناہ کر رہے ہو، میں برداشت نہیں کر سکتا. اور یہ پیغام، یہ بلاہٹ، توبہ کی بلاہٹ یونا لے کر گیا اس نینوا شہر میں. ہاللیلویا. لکھا ہے 5ویں آیت میں، تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر روزے کی منادی کی، اور ادنی اور عملی سب نے ٹاٹ اوڑا، چاہے چھوٹا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو. جب انہوں نے دیکھا کہ خداوند کا جو غضب ہے، خداوند کا جو قہر ہے وہ ہم پر بہت زیادہ ہو گیا ہے، تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنے گناہوں کے لیے روزہ رکھا، انہوں نے گناہوں کے لیے توبہ کی. یہ ہے سچی توبہ، جب ہم پورے دل سے خاک سر ہو کر خداوند کے حضور جھکتے ہیں، روزے کے ساتھ توبہ کرتے ہیں، تو خداوند اسے قبول کرتا ہے. لکھا ہے 6 آیت میں، اور یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی اور وہ اپنے تخت پر سے اٹھا اور بادشاہی لباس کو اتار ڈالا اور ٹاٹ اوڑھ کر راکھ پر بیٹھ گیا. اور بادشاہ اور اس کے
ارکان اور دولت کے فرمان سے نینوا میں یہ اعلان کیا گیا اور اس بات کی منادی ہوئی کہ کوئی انسان یا حیوان غلہ راما کچھ نہ چکھے اور نہ کھائے پیے، لیکن انسان اور حیوان ٹاٹ سے ملبس ہو اور خدا کے حضور گریہ زاری کرے۔ کیا کرے؟ خدا کے حضور گریہ زاری کرے، اپنے گناہوں کے لیے روئے، ماتم کرے، بلکہ ہر شخص اپنی بری روش اور اپنے ہاتھ کے ظلم سے باز آئے۔ پریز دی لارڈ۔ کیا کرنا ہے؟ گریہ زاری کرنی ہے اپنے گناہوں کے لیے۔ 9ویں آیت جو میں کہ بہت سمجھنے والی اور سیکھنے والی بات ہے، جس طرح ہم نے دیکھا خدا کے کلام میں سے کہ کس طرح خداوند جو ہے وہ اپنے قہر کو دھیما کرتا ہے، کس طرح خداوند اپنے غضب کو نازل کرنے سے باز رہتا ہے۔ ہم اس بات کو دیکھیں گے کہ کس طرح خداوند رحم کرتا ہے اپنے لوگوں پر۔ لکھا ہے 9ویں آیت میں، شاید خدا رحم کرے اور اپنا ارادہ بدلے اور اپنے قہر شدت سے باز آئے۔ کیا لکھا ہے کہ جب انہوں نے توبہ کی تو انہوں نے خداوند کے حضور اس بات کی امید رکھی، ایمان رکھا کہ جو روزہ ہم رکھ رہے ہیں خداوند اس سے باز آئے گا، شاید خداوند اس سے باز آئے جو قہر اس نے کرنا تھا۔ لکھا ہے اور ہم ہلاک نہ ہوں۔ پریز دی لارڈ۔ 10ویں آیت میں لکھا ہے جب خدا نے ان کی یہ حالت دیکھی کہ وہ اپنی اپنی بری روش سے باز آئے تو وہ اس غضب سے جو اس نے ان پر نازل کرنے کو کہا تھا باز آیا اور اسے نازل نہ کیا۔ پریز دی لارڈ۔ دیکھیں یہاں پر خداوند کا پیار، دیکھیں خداوند کی محبت، یہاں پر خداوند ہم سے کتنا پیار کرتا ہے عزیزو۔ اس وقت جو گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں، خداوند آپ سے محبت کرتا ہے، خداوند آپ سے پیار کرتا ہے، خداوند آپ کو ہر روز یہ سانسیں دیتا ہے کہ آپ توبہ کر لیں۔ جو غضب آپ کی زندگی میں خداوند نازل کرنا چاہتا ہے، خداوند اس سے باز آنا چاہتا ہے، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم توبہ کریں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ خداوند باز آیا، اس غضب کو نازل کرنے سے باز آیا۔ کیوں باز آیا؟ کیونکہ جو وہ لوگ تھے انہوں نے روزہ رکھا، انہوں نے ماتم کیا، انہوں نے ٹاٹ اوڑھ لیے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند کا شکر ہو، خداوند کی تعریف ہو اس محبت کے لیے، اس پیار کے لیے جو خداوند ہم سے کرتا ہے، جو خداوند آپ سے کرتا ہے، جو خداوند آپ کو موقع دیتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ ہاللیلویہ۔ اگر ہم زبور 138 اس کی 6 ورس میں دیکھیں تو اس میں ہمیں ایک خوبصورت بات ملتی ہے سیکھنے کے لیے۔ خداوند اگرچہ بلند و بالا ہے، میں اس آیت کو پڑھوں گی، لکھا ہے کیونکہ خداوند اگرچہ بلند و بالا ہے تو بھی وہ خاکسار کا خیال رکھتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند بادشاہوں کا بادشاہ، اس زمین کو بنانے والا خدا، اس کائنات کو بنانے والا خدا، ہم اس کے آگے کیا ہیں؟ ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ خداوند پھر بھی ہم سے پیار کرتا ہے، وہ اگرچہ بلند و بالا ہے تو بھی وہ کیا کرتا ہے؟ خاکسار کا خیال رکھتا ہے۔ جب اس کے حضور میں ہم خاکسار ہوتے ہیں، جب ہم اس کے حضور میں چھوٹے ہو جاتے ہیں، جب ہم خداوند کے حضور میں گڑ گڑاتے ہیں تو خداوند جو بلندیوں پر تخت نشین ہے وہ ہمارا خیال کرتا ہے، وہ ہمارے آنسوؤں کو دیکھ لیتا ہے، وہ ہماری فکر کرتا ہے عزیزو، وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ بہت سے بہن بھائی یہ کہتے ہیں کہ خداوند تو ہم سے محبت ہی نہیں کرتا، ہم سے پیار ہی نہیں کرتا۔ کس طرح یہ ممکن ہے؟ آپ خود سوچیں اس بات کو۔ جو خداوند ہر روز آپ کو روٹی دیتا ہے، خداوند ہر روز آپ کو پہننے کے لیے کپڑے دیتا ہے، سونے کے لیے اچھا بستر دیتا ہے، یہ ساری برکتیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ یہ آپ کی اپنی محنت سے نہیں ہے۔ ہم چاہے زمین پر ہے، خداوند بلند و بالا ہے، خداوند ہماری فکر کرتا ہے، وہ ہمیں یہ سب کچھ مہیا کرتا ہے کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے، اور وہ ہمیں ہر روز یہ سانسیں جو دیتا ہے یہ ایک موقع ہے ہمارے لیے کہ خداوند ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اس کے قریب آئیں، اس کو جانیں، اس کو سمجھیں۔ اور خداوند
کہ کلام میں اگر ہم یوئل کی کتاب اس کے دوسرے باب اور اس کی دوسرے باب کی 32 ورس میں دیکھیں تو اس میں ہمیں ایک خوبصورت بات ملتی ہے جو کہ لکھا ہے جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ کیا کرے گا؟ نجات پائے گا. جو کوئی بھی، یہ نہیں کہ جو مسیحی گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں، جو مسیحی لوگ ہیں وہی نہیں، جو کوئی بھی کسی بھی مذاہب سے ہے، کسی بھی فرقے سے آپ تعلق رکھتے ہیں، خداوند آپ سے پیار کرتا ہے. خداوند آپ کو یہ موقع دے توبہ کریں. ہمیں یہ موقع دے رہا ہے کہ ہم اس کے قریب آ جائیں، اس کے قدموں میں جھک جائیں اور توبہ کریں. ہاللیلویا. خداوند کے کلام میں ہمیں ملتا ہے کہ خداوند کیا چاہتا ہے. خداوند چاہتا ہے کہ ہر کوئی توبہ کرے، ہر کسی کی جو نوبت ہے وہ توبہ تک پہنچے. خداوند کسی کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا. خداوند چاہتا ہے کہ ہر کوئی توبہ کرے، ہر کوئی. ہاللیلویا. خداوند کا جو آج کا خداوند کی جو آج کی آواز، خداوند کی جو آج کا کلام جو خداوند نے ہم سے کیا ہے وہ یہی ہے کہ خداوند ہمیں بلاتا ہے، خداوند ہمیں بلا رہا ہے کہ ہم توبہ کریں. یہ جو ہم ہر روز اسکائپ پر اکٹھے ہوتے ہیں عزیزو، یہ خداوند کی بلاہٹ ہے. یہ جو ہم میسیجز ریکارڈ کر کے آگے فارورڈ کرتے ہیں، یہ ان لوگوں تک خداوند کی آواز کو لے کر ہم جانا چاہتے ہیں، جس طرح یونا نے کیا. اس نے خداوند کی آواز کو دوسرے تک لے کر گیا اور خداوند کی منادی کی. اسی طرح خداوند خادموں کو، اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو استعمال کر رہا ہے، اور خداوند چاہتا ہے کہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے. خداوند چاہتا ہے کہ ہر ایک نجات پائے. آج کا جو کلام ہے، خداوند ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم توبہ کریں. جو میری آواز کو سن رہے ہیں، اگر آپ خداوند کو نہیں جانتے، خداوند سے دور ہے، تو خداوند کے قریب آ جائیں. خداوند کی محبت کو چکھ کر دیکھیں کہ وہ کتنا مہربان ہے. وہ غضب کرنے سے باز رہتا ہے، وہ قہر کرنے سے باز رہتا ہے، کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے، وہ ہم سے محبت کرتا ہے. ہاللیلویا. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بہت برکت دے، اور خدا اس کلام پر ہم سب کو عمل کرنے کا فضل دے، اور روحوں کو خداوند ہمیں استعمال کرے کہ ہم روحوں کو بچا سکے اور خداوند کی طرف لا سکے. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو.